الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. صلوات الله. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات. برادران عزیز، قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ زمر کی یہ آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے، اور گزشتہ دو شبوں سے، بلکہ گزشتہ تین شبوں سے یہی آیت تلاوت کر رہا ہوں، اور اسی کے ضمن میں اپنے معروضات پیش کر رہا ہوں. میں نے آپ کے سامنے یہ گزارش کی کہ قرآن حکیم میں 1000 سے زیادہ آیتیں وہ ہیں جو قیامت، آخرت، حاشر، نشر، صراط، میزان، بہشت اور دوزخ سے متعلق ہیں، جو انسان کو اس کے انجام سے باخبر کرتی ہیں اور انسان کو خوش انجام بننے کی تلقین کرتی ہیں. میں نے چاہا تھا کہ ان تین مجلسوں میں دلائل آخرت پر کسی قدر تفصیل سے گفتگو ہو جائے، مگر کچھ مجلسی تقاضے ہوتے ہیں، کچھ آپ کے تقاضے ہوتے ہیں، اور ان تقاضوں کے آگے کبھی کبھی مجبور ہو جانا پڑتا ہے. اگرچہ آپ کے تقاضے بھی بے جا نہیں ہوتے، مگر ممبر کے تقاضے زیادہ اہم ہوتے ہیں. انسان کو اس سے بے خبر نہیں ہونا چاہیے کہ ہر آغاز کا ایک انجام ہے. یہ جملہ خود ایک مستقل دلیل ہے. کوئی آغاز ایسا نہیں ہے جس کا انجام نہ ہو. ہر شے کا ایک انجام ہے، انسان کا بھی ایک انجام ہے.
انسان کا انجام بہت کچھ اس کے اپنے ہاتھ میں ہے. اس حقیقت سے بھی بے خبر نہیں رہنا چاہیے. شیطان سب سے بڑی کامیابی یہ حاصل کر لیتا ہے کہ انسان کی آنکھوں پر غفلت کے پردے ڈال دیتا ہے. سامنے کی باتیں انسان کو سمجھ میں نہیں آتی. یہی اس کی کامیابی ہے. سامنے کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی. انسان کا انجام اس کے ہاتھوں میں ہے مگر انسان اس حقیقت سے غافل ہے. کبھی انسان فلسفہ جبر گڑھ لیتا ہے اور اپنے کو مجبور سمجھ کر یا مجبور بتا کر اپنا انجام خراب کر لیتا ہے. کبھی انسان سرے سے آخرت کا منکر ہو جاتا ہے اور یہ بھول جاتا ہے کہ خود اس کا ایک آغاز ہے, انجام کا انکار کیسے ممکن ہے. قرآن مجید نے ہر انداز سے, ہر اسلوب میں, ہر ممکن اسلوب میں ذہن انسانی کی تربیت کا سر و سامان کر دیا ہے. وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ, جس کو بھی ہم عمر دیتے ہیں پھر اس عمر کا انجام اس کے سامنے آتا ہے, بڑھاپا اس پر آتا ہے. اس دنیا میں اس آغاز و انجام کا تذکرہ اسی لیے کیا گیا ہے تاکہ اس بڑے انجام سے انسان باخبر ہو جائے. کوئی بچہ ایسا نہیں ہے جو متولد ہو اور اس کے بعد وفات نہ پائے. کوئی بچہ ایسا نہیں ہے جو پیدا ہو اور جوان نہ ہو, جوان ہو اور ادھیڑگی کے دور سے نہ گزرے, ادھیڑ ہو اور بوڑھا نہ ہو, بوڑھا ہو اور موت کے آغوش میں نہ جائے. ممکن نہیں ہے. جس کا قدم گہوارے میں آئے گا اس کا قدم گور میں بھی جائے گا. ہمیشہ کوئی گہوارے میں نہیں رہ سکتا. کس بھول میں ہیں, کس غفلت میں ہیں, کس نشے میں ہیں, کون سی مستی ہے. یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ, اے انسان تجھے کشاں کشاں آخرت کی طرف لے جایا جا رہا ہے. قرآن ہے, قرآن ہے. آج آخری گفتگو ہے. طبیعت بدستور کمزور ہے لیکن کچھ مطالب عرض کروں گا. دیکھیے میں نے ایک جملہ بار بار کہا ہے اور یہ جملہ تحدیث نعمت کے طور پر کہہ رہا ہوں کہ یہ جملہ آپ کو مجھ سے پہلے کی کتابوں میں نہیں ملے گا, میرے بعد کی کتابوں میں ملے گا. جبر و اختیار کے تعلق سے میں نے یہ جملہ کہا کہ رب اکبر مختار ہے, اس نے جو انسان خلق کیا اسے بھی مختار خلق کیا. رب اکبر اپنے اختیار سے کبھی ایک لمحے کے لیے دستبردار نہیں ہوتا. انسان کے اختیار کو کبھی ایک لمحے کے لیے سلب نہیں کرتا. جو ان دو متوازی اختیاروں کے درمیان خوشخرامی کا ثبوت دے دے.